बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 6 दिसंबर 2022 रोज़ मंगल 12 जमादियुल अव्वल बमुताबिक 1444 हिजरी सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब की बदलती हुई खबरों पर नजर रखने के लिए इन्फो टीवी को सब्सक्राइब कर लें। आज के न्यूज़ बुलेटिन में नई और अहम अपडेट्स हैं तो वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। वली अहद ने न्योम में जजीरा संदाला मंसूबे का ऐलान कर दिया। वली अहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान ने न्योम में समुद्री सियाहत के लिए जजीरा संडाला मंसूबे का ऐलान किया है। सऊदी प्रेस एजेंसी के मुताबिक जजीरा संडाला लग्जरी समुद्री टूरिज्म का नया मरकज़ होगा। जजीरा संडाला बहर अहमर में सैर व सियाहत का अहम तरीन दरवाज़ा और टूरिस्ट के लिए एक इंटरटेनमेंट का स्पॉट होगा। इंतज़ामिया के मुताबिक तवक्को की जा रही है कि संडाला जजीरा 2024 के शुरू में टूरिस्ट के इस्तकबाल के लिए तैयार होगा। इस मौका पर वली अहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान ने कहा कि संडाला मनसूबा न्योम मनसूबे में तेज़ रफ्तार तरक्की का आकाश है, जिसके ज़रिए हमारा विजन 2030 उसके मुताबिक जो हमारी टूरिज़म का जो टारगेट है वो पूरा होगा। उन्होंने कहा कि जजीरा संडाला न्योम में बहरा अहमर का टूरिस्ट स्पॉट और लग्जरी यॉट क्लब की मौजूदगी में दुनिया भर में समुद्री सियाहत का एक मुनफरद मकाम होगा। वाज़ेह रहे कि संडाला बहर अहमर में वाक़ 840,000 मुरबा मीटर के रकबे का जजीरा है, जो कई जजीरों में से एक है और जिन्हें टूरिस्ट जो है वो स्पॉट बनाने का मंसूबा है। इनमें से हर जजीरा मुनफरद हैसियत रखता है, जो मजमूई तौर पर समुद्री सियाहत के लिए दुनिया भर में मुनफरद हैसियत रखते हैं, जिनकी मदद से सऊदी अरब को समुद्री सियाहत का अहम मरकज़ बनाया जा सकता है। तवक्को की जा रही है कि जजीरा संडाला मंसूबे से 3,500 जॉब्स जो है वो पैदा होंगी। जजीरा संडाला में लग्जरी यॉट क्लब के अलावा 413 कमरे और 333 फर्निश्ड अपार्टमेंट भी होंगे। इसके अलावा जो इंटरनेशनल रेस्टोरेंट्स, कॉफ़ी शॉप्स का इफ्तिताह भी किया जाएगा। शॉपिंग मॉल्स के अलावा 6,474 यार्ड्स पर मुश्तमिल गोल्फ कोर्ट भी होगा, जो कि इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स का होगा। पुर्तगाल के जो हीरो हैं क्रिस्टियानो रोनाल्डो, उनका सऊदी अरब के अल नसर क्लब के साथ एग्रीमेंट। एक हिस्पानवी अखबार का कहना है कि अल नसर क्लब ने मैनचेस्टर यूनाइटेड के साबिक पुर्तगाली खिलाड़ी क्रिस्टियानो रोनाल्डो ने जो है उसके साथ नए सीज़न के लिए एग्रीमेंट कर लिया है। सबक न्यूज़ ने हिस्पानवी अखबार के हवाले से मजीद कहा कि रोनाल्डो बाज़ाब्ता तौर पर नए साल से अल नसर क्लब में शामिल होंगे। इतला के मुताबिक जो एग्रीमेंट पर अमल दरामद 1 जनवरी से होगा, जिसकी मुद्दत 2.5 सीज़न तक होगी। अखबार का मजीद कहना है कि मुआहदे के मुताबिक रोनाल्डो ने एक सीज़न के लिए 200 मिलियन यूरो का एग्रीमेंट किया है। इसके अलावा इश्तहारात से मिलने वाली आमदनी उसके अलावा है। इसके हवाले से कहा जा रहा है कि रोनाल्डो आलमी सतह पर सबसे ज़्यादा मुआवजा लेने वाले खिलाड़ी के तौर पर सामने आए हैं। सऊदी अरब में होने वाली तब्दीलियों पर मबनी फ़िल्म पेश की जाएगी। रेड सी इंटरनेशनल फ़िल्म जो मेले की चेयरपर्सन और सऊदी रिसर्च एंड मीडिया ग्रुप की CEO जुमाना अल राशिद ने फिल्मी मेले की अहमियत को उजागर करते हुए कहा कि शानदार और मुमताज़ फ़िल्म साज़ों और जो नुमाइंदा सकाफ़तों के हैं, उनके शाहकार जो फ़िल्म्स हैं उसका एक मुनफरद प्लेटफॉर्म है। और मेले में 61 ममालिक की 34 ज़ुबानों में 131 फ़िल्में पेश की जाएंगी। मंशियात स्मगलिंग पर 2 इंडियन गिरफ्तार। महकमा इंसदाद मंशियात का कहना है कि विजिट वीज़े पर आने वाले 2 इंडियन बाशिंदों को क्रिस्टल स्मगल करने के इल्ज़ाम में हिरासत में ले लिया गया। आजल न्यूज़ ने महकमा इंसदाद मंशियात की जानिब से जारी होने वाले बयान के हवाले से मज़ीद कहा कि मुल्ज़मान के खिलाफ इब्तदाई रिपोर्ट के बाद उन्हें इदारा प्रोसिक्यूशन के हवाले कर दिया गया है। गिरफ्तार होने वाले जो है भारतीयों के कब्ज़े से 11.96 किलोग्राम नशा आवर मादा जो है क्रिस्टल बरामद हुआ था। पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइन की जद्दा जाने वाली फ़्लाइट की कराची एयरपोर्ट पर इमरजेंसी लैंडिंग। पाकिस्तान के दारुल हुकूमत इस्लामाबाद से सऊदी अरब के शहर जद्दा जाने वाली PIA की फ़्लाइट को टेक्निकल फॉल्ट की वजह से कराची में उतार दिया गया। PIA के तर्जुमान का कहना था कि कौमी एयरलाइन की परवाज़ जो है PK741 वो इस्लामाबाद से जद्दा के लिए जा रही थी कि रवाना होनी थी कि उसमें फ़नी ख़राबी पैदा हुई। जहाज़ में फ़नी ख़राबी पर पायलट की जानब से कराची एयरपोर्ट पर हंगामी लैंडिंग की इजाज़त तलब की गई। तर्जुमान के मुताबिक कंट्रोल टावर से इजाज़त मिलने के बाद PK741 को कराची एयरपोर्ट पर लैंडिंग की इजाज़त दी गई। PIA के तर्जुमान ने मज़ीद बताया कि कराची एयरपोर्ट पर लैंडिंग के बाद मुसाफिरों को लाउंज मुंतकिल कर दिया गया था और उसके बाद तैयारी को फ़नी ख़राबी दूर करने के बाद रवाना कर दिया गया।
انڈونیشیا کے سفارت خانے کا کہنا ہے کہ سعودی شہری الیکٹرانک طور پر ویزا حاصل کر سکتے ہیں۔ ریاض میں انڈونیشیا کے سفارت خانے نے کہا سعودی پاسپورٹ ہولڈر جو ہے انڈونیشیا پہنچنے پر ای ویزا حاصل کر سکتے ہیں۔ ویزوں کی درخواستوں کے لیے جو ہے ویب سائٹ کے ذریعے بھی دی جا سکتی ہیں، جہاں سے ای ویزا چند منٹ کے اندر اندر جو ہے فیس ادا کرنے کے بعد وہ حاصل کر سکتے ہیں۔ اس کے لیے جو ریکوائرڈ ہے وہ 6 ماہ کے لیے ویلڈ پاسپورٹ ہے۔ اس کے علاوہ آپ کے پاس راؤنڈ ٹرپ جو ٹکٹ ہے، ریٹرن ٹکٹ، اس کے ساتھ ساتھ ویزا فیس پے کرنے کے بعد آپ چند منٹ کے اندر آن لائن ویزا حاصل کر سکتے ہیں۔ پہلے سیمسٹر کی چھٹیوں کے دوران 10 لاکھ مسافروں نے کنگ فہد کازوے کو عبور کیا۔ کنگ فہد کازوے کی جنرل کارپوریشن نے اعلان کیا ہے کہ پہلے سیمسٹر کی چھٹیوں کے دوران 10 لاکھ سے زیادہ مسافروں نے جو کنگ فہد کازوے پل ہے جو کہ سعودی عرب اور بحرین کو جوڑتا ہے، اس مسافروں نے اس پر سفر کیا۔ انہوں نے بتایا کہ 24 نومبر سے 3 دسمبر کے دوران پل کو عبور کرنے والی گاڑیوں کی تعداد 4 لاکھ سے زیادہ تھی۔ انہوں نے بتایا کہ سعودی عرب اور بحرین کے اطراف میں جو سڑک کے کنارے امدادی خدمات ہیں اس کا آغاز کر دیا گیا ہے، جس میں جو ایندھن ہے بھرنا، بیٹری چارج کرنا، کولنٹ بھرنا اور ٹائروں کی مرمت وغیرہ شامل ہیں۔ مہائل میں ایک ہی خاندان کے آج 4 افراد دم گھٹنے سے ہلاک۔ سعودی عرب کے جنوب میں واقع مہائل شہر کے دیہی علاقے میں زیر زمین ٹینک میں ایک خاندان کے 4 افراد دم گھٹنے سے ہلاک ہو گئے، جبکہ 2 افراد کو معجزاتی طور پر بچا لیا گیا ہے۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق ہلاک ہونے والوں میں 2 بھائیوں سمیت ان کے 2 بیٹے شامل ہیں۔ تفصیلات سے آگاہ کرتے ہوئے سعودی نوجوان عبداللہ حسن ہادی اسیری نے کہا کہ ان کا گاؤں الخطاش مہائل کے قریب واقع ہے۔ گزشتہ دنوں موسلادھار بارش کے باعث 15 میٹر چوڑی، 6 میٹر لمبی اور 6 میٹر گہری زیر زمین ٹینک میں پانی بھر گیا تھا۔ پانی کو نکالنے اور ٹینک کو صاف کرنے کے لیے خصوصی پمپ ہے وہ ٹینک میں ڈالا گیا، مگر کچھ دیر کام کرنے کے بعد اس میں دھواں اٹھنے لگا اور عجیب و غریب آوازیں آنے لگی تھیں۔ جدہ سمیت جو ہے مکہ مکرمہ ریجن کی 14 کمیشنریوں میں بارش کا امکان۔ محکمہ شہری دفاع نے جدہ سمیت مکہ مکرمہ ریجن کی 14 کمیشنریوں میں مختلف درجوں کی بارش کا انتباہ جاری کیا ہے، اور سبق ویب سائٹ کے مطابق محکمہ شہری دفاع نے کہا محکمہ موسمیات کی رپورٹ کے مطابق پیر سے جمعرات تک ریجن بھر میں موسم غیر یقینی رہے گا۔ محکمہ نے کہا ہے کہ جدہ، طائف، الارضیات، عظم، میسان، الخرمہ، تربہ، المویہ، رنیہ، بحرہ، کنفذہ، اللیث اور رابغ میں مختلف درجوں کی بارش ہو سکتی ہے۔ محکمہ نے کہا بارش کے وقت پر وادیوں، سیلاب کی گزرگاہوں، ڈھلانوں اور پرخطر مقامات سے دور رہیں۔ بلا وجہ گھر سے باہر بارش کے دوران نہ نکلیں اور ہائی وے کا سفر کرنے سے پہلے موسم کا حال ضرور معلوم کر لیں۔ دوسری طرف محکمہ موسمیات نے کہا کہ مکہ مکرمہ کے علاوہ مدینہ منورہ، شمالی حدود، مشرقی ریجن، ریاض، قصیم، عسیر، باہا اور الجوف ریجنز میں بھی بارش کا امکان ہے۔ ریاض میں سعودی جیولری فیسٹیول کا آغاز۔ دارالحکومت ریاض میں جو ہے آج سے سعودی جیولری فیسٹیول کا انعقاد ہوگا، جس میں 20 ملکوں سے 100 سے زیادہ کمپنیاں شریک ہوں گی۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق سعودی جیولری فیسٹیول 6 دسمبر سے 10 دسمبر تک جاری رہے گا، اور اس میں 500 سے زیادہ عالمی برانڈز کے علاوہ مقامی برانڈز بھی حصہ لیں گے۔ جیولری فیسٹیول سعودی عرب میں ایک اہم جو تجارتی سرگرمی ہے، جس کے سلسلے میں اوپرا اور انٹرٹینمنٹ کے علاوہ ورکشاپس بھی ہوں گی۔ فیسٹیول میں دنیا کے معروف برانڈ کی جیولری کی نمائش کے علاوہ جیولری کی صنعت اور اس کے مستقبل کے بارے میں اہم سرگرمیاں ہوں گی۔ جیولری فیسٹیول میں سونے اور چاندی کے زیورات کی بھی نمائش ہوگی، جبکہ زیورات کی مقامی صنعت کو بھی اجاگر کیا جائے گا۔ محض فیس جمع کرانے سے اقامے کی تجدید نہیں ہوتی ہے۔ محکمہ پاسپورٹ کے مطابق محض فیس جمع کرنے سے اقامے کی تجدید نہیں ہوتی، نہ ماضی میں کبھی ایسا ہوا ہے، نہ آئندہ کبھی ایسے ہوگا۔ فیس جمع کرانے کے بعد ضروری کارروائی کے بغیر جو ہے بات نہیں بن سکتی۔ ٹویٹر کے اکاؤنٹ پر جو ہے ایک مقیم غیر ملکی خاتون نے دریافت کیا تھا کہ میرے شوہر نے اقامے کی توسیع کی فیس جمع کروا دی تھی، تاہم ابھی تک موبائل پر اقامے کی تجدید کا میسج نہیں آیا۔ محکمہ پاسپورٹ کے مطابق جو ہے اس سوال کے جواب میں بتایا گیا تھا کہ محض فیس جمع کرنے سے اقامے کی تجدید نہیں ہوتی، بلکہ ابشر کے ذریعے باقی کارروائی مکمل کرنا ہوتی ہے، اور جہاں تک فیس جمع کرنے کا تعلق ہے تو اس کی بابت ابشر سے چیک کیا جا سکتا ہے کہ ابھی آپ کی فیس بھی جمع ہوئی ہے یا نہیں۔ بات کریں گے سعودی عرب کے مختلف ٹرانزیکشن سینٹرز پر۔ ریال کے ریٹ کے بارے میں آپ کو بتائیں گے کہ آج پاکستان کے لیے کون کون سے ریٹ مل رہے ہیں۔ پہلے پاکستان کی بات کرتے ہیں تو فوری بینک دے رہا ہے 58 روپے 45 پیسے، ایس ٹی سی پے دے رہا ہے 58 روپے 76 پیسے، تحویل اراضی دے رہا ہے 59 روپے 4 پیسے، ویسٹرن یونین دے رہا ہے 58 روپے 93 پیسے، منی گرام دے رہا ہے 59 روپے 28 پیسے، اور ٹیلی منی دے رہا ہے 58 روپے اور 82 پیسے۔ اگر انڈیا کی بات کرتے ہیں تو فوری بینک دے رہا ہے 21 روپے 30 پیسے،
ایس ٹی سی پے دے رہا ہے 21 روپے 28 پیسے، تحویل اراضی دے رہا ہے 21 روپے 40 پیسے، ویسٹرن یونین دے رہا ہے 21 روپے 25 پیسے، منی گرام دے رہا ہے 21 روپے 31 پیسے، انجاز بینک دے رہا ہے 21 روپے 38 پیسے۔ یہ تھا ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ آپ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھیے گا۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا۔ السلام علیکم۔